अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज है साल का आखिरी दिन और आज हम अपने फॉर्मेट से थोड़ा हट के एक मुकम्मल तौर पे तज्जियात पे मबनी शो करेंगे और जिसमें स्टोरीज होंगी। सबसे जो टॉप स्टोरीज इनका हम जिक्र करेंगे वो होगी 2021 में हुकूमत की कारकर्दगी। एक वो नैरेटिव सेट करते हैं और फिर उसको वो गवर्नेंस से क्या मैच करते हैं या नहीं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात होगी। उसके बाद अपोजिशन की सियासत का जायजा लेंगे। PDM बनती है, उसमें जान डलती है, वो थोड़ी स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करते हैं, फिर वो दोबारा रिवर्स गियर लगा लेते हैं। सो अपोजिशन ने इस साल क्या खोया, क्या पाया है, इस पे बात होगी। और आखिर में 2022 के बारे में बात करेंगे क्योंकि कुछ लोग कहते हैं इलेक्शन का साल होगा। प्राइम मिनिस्टर साहब ने अब कल जो है पार्लियामेंट में बात करते हुए कहा कि कहीं नहीं जा रही है हुकूमत, तो इससे हम आगाज करेंगे। लेकिन जल्दी से पहले नजर डालते हैं साल की बड़ी बड़ी पे जो हुकूमती कैंप से मुताल्लिक थी। गवर्नमेंट ने क्या क्या इस साल जो है सियासी तौर पर क्या चैलेंजेस थे और कैसे मुकाबला किया। अपने मेहमानों का तारुफ करा दे। मोहम्मद मालिक साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया का, इस्लामाबाद स्टूडियो में, बहुत शुक्रिया सर। इरशाद भट्टी साहब मेरे ओपनिंग के दौरान ही बहुत ज़्यादा ऊंचा ऊंचा हंस रहे थे। ये पूछेंगे क्यों, जब आपकी बारी आएगी तो पूछेंगे। आपने कहा हर दिल अजीज, ना कहा वन एंड ओनली। सर वो मैं अभी जब सवाल पूछूंगी उससे पहले हमेशा ये लाहिका लगा दिया करूंगी आपके लिए। और रऊफ कलासरा साहब, बहुत शुक्रिया हमें स्टूडियो में ज्वाइन करने के लिए। मालिक साहब आपसे आगाज़ करते हैं। कल प्राइम मिनिस्टर साहब से असेंबली के अंदर लोगों ने पूछा जी हुकूमत जा रही है, और उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंटली बल्कि इनफैक्ट बड़े कॉन्डिसेंडिंगली कहा कि हर 3 महीने बाद तो आप मुझसे सवाल पूछते नहीं जा रहे हम लोग कहीं। ये क्यों बार बार लोग PM से पूछते हैं? और PM जो है उन्होंने जो जवाब दिया कन्विंस्ड है उससे आप? आई थिंक सवाल तो ये होना चाहिए क्या हुकूमत आ रही है या नहीं, क्योंकि हमें 3.5 साल में हुकूमत आती नज़र नहीं आई। हमें तो हुकूमत नज़र नहीं आ रही, टू बी वेरी ऑनेस्ट। बहुत बड़ा प्रॉमिस था और अनफॉर्चुनेटली अफसोस होता है कोई भी गवर्नमेंट अगर डिलीवर ना करे तो आपको अफसोस होता है। कोई भी गवर्नमेंट डिलीवर करे तो आपका मेरा फ़ायदा, हर इंसान का फ़ायदा। कोई नहीं चाहता गवर्नमेंट नाकाम हो, लेकिन इट्स अ स्ट्रिंग ऑफ ब्रोकन प्रोमिसेस। और 2022 इस लिहाज से बड़ा क्रिटिकल था कि मिड पॉइंट आ गया, 3-3.5 साल आपके हो गए। अब तो अकाउंटेबिलिटी का टाइम शुरू होता है कि गवर्नमेंट ने क्या किया क्या नहीं। अब हम रोज़ देख रहे हैं कि नई नई बातें हो रही हैं जी, अब ये करेंगे ये करेंगे। देयर इज़ अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ ब्रोकन प्रोमिसेस। और अभी अब देखिए, अब ये फाइनेंस बिल का सीन चला, इसके ऊपर कितनी कंट्रोवर्सी चली। फिर इशू ये नहीं होता कि बिल पास होगा कि नहीं होगा। हम कुछ चीज़ों की इंटरेस्टिंग टाइमिंग देखते हैं। हम देखते हैं कि बिल आने से 2 दिन पहले आप एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी आप अडॉप्ट करते हैं। उसके अंदर आप बड़ा स्ट्रॉन्ग बयानिया देते हैं। हमें भी डिटेल अभी तक नहीं मिली कि वो पॉलिसी प्रिसाइसली हमें तो वो मुआहिदा भी नहीं मिला जो 2 महीने पहले हुआ था। वो TLP वाला मुआहिदा भी नहीं है, ये भी नहीं है, डॉक्यूमेंट्स नहीं आते, फाइन प्रिंट हमें नहीं मिला। लेकिन जो बताया गया, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने आके 2-3 टेलीविजन शोज में कहा कि जी जो थ्रस्ट है वो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, इस पर नेशनल सिक्योरिटी है। फिर हम देखते हैं कि उसी सांस में हम बात करते हैं स्टेट बैंक की टोटल एक स्टेट विद इन स्टेट बनाने की बात हो रही है। फिर हम देखते हैं कि जो आपका तरमीमी बिल आ रहा है उसके अंदर टोटल आपकी जो आपकी सब्जुगेशन है IMF के साथ है। बहुत से ऐसे इकदाम है जो बेहतर हो सकते थे या ना होते, तो हमें वो भी कॉन्ट्रडिक्शंस नजर आती हैं। कंफ्यूजन, कॉन्ट्रडिक्शन, ऑप्टिक्स। देखिए मेरा ख्याल है कि आपके नेशनल तरमीमी बिल से पहले एक दिन पहले जब आप एक ऑप्टिक दिखाते हैं कि पाक फौज के सारी आला तरीन क़यादत और प्राइम मिनिस्टर कमरे में बैठे हुए और एक पॉलिसी बन गई है जिसमें सारे एक पेश में हैं, तो मुझे इसकी टाइमिंग्स जो सी हैं वो उसमें थोड़ा सा मुझे नीयत का शक करने की ग्राउंड बनती है। व्हाई नाउ? क्लास साहब मैं आपको शामिल करती हूँ। ये टाइमिंग क्या इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वो लोग ये कहते हैं जी कि अगर हम कहें कि एक पेज पे नहीं है तो मसला है, अगर एक पेज पे हैं और वो दिखा रहे हैं पब्लिकली और बैठ के पॉलिसी बैठ के बना रहे हैं तो उसमें जो है वो भी एक मुख्तलिफ है। क्या वो दिखाना चाहते हैं या वो ऑप्टिक्स के तौर पे कर रहे हैं या कोई प्रेशर है कोई ख़ास किस्म का कि भाई इस वक्त हमें ये अकठ दिखाना है? 2-3 चीज़ें इसमें। एक तो आपने 1 पेज की बात की है ना, तो मैं तो हमेशा कहता रहता हूँ, दोस्त हमारे साथ बैठे हैं, कि 1 पेज पे अगर हुकूमतें ना हों तो वहाँ पे हुकूमत और हमारा GH ना हो तो हुकूमत के लिए मसाइल पैदा हो जाते हैं। हुकूमत और GH 1 पेज पे आ जाए तो हमारे लिए मसाइल पैदा हो जाते हैं, मीडिया के लिए। ओहो ये ज़हन में रखें। ये हमारे मीडिया के लोगों को, दोस्तों को बड़ा शौक। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में ना, हम के अमेरिकन नहीं है, वहाँ पे जेम्स कॉमी टाइप FBI के डायरेक्टर यहाँ पे नहीं बैठे, यहाँ इब्ने गुलाम टाइप यहाँ पे ये सरकारी मुलाजिम है, वो तो बंदे मार देते हैं हुक्मरानों के कहने पे। उन्होंने देखा मॉडल टाउन में मारे, उन्होंने जगहों पे मारे, उन्होंने सहीवाल में मारे इमरान खान साहब के दौर में। सो आप यहाँ पे अफोर्ड ही नहीं कर सकते। इदारे एक पेज पे आ जाए, मुल्क तरक्की करेगा। मुझे आज तक समझ नहीं हो भाई साहब, इदारे एक पेज पे आ गए तो जमहूरियत नहीं रहती।
یا حکومتوں میں آپ کے جتنے بھی تعلقات خراب ہو جائیں، مثلاً اس پہ DGISI کے معاملے مسئلہ شروع ہوا جو آپ نے چلو سوال نہیں کیا، لیٹس سٹارٹ وہاں سے کرتے ہیں، مسئلہ شروع، اس کے باوجود بھی آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، پرائم منسٹر کو یا ڈیفینس منسٹری یا جو بھی میٹنگز ہوتی ہیں ملنا پڑتا ہے، ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہوتی ہے، کوئی رشتہ داریاں تو نہیں ہوتی نا یہاں پہ، آپ کی ذاتی دوست ہیں، ہم تینوں دوست ہو سکتے ہیں بیٹھے ہوئے، چلے ہمارا ایک لنک ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ پاور میں آتے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے کوئی آپ نے انسٹیٹیوشنز کو ہیڈ کرنا ہو تو وہاں پہ پھر آپ کو اپنی ذاتی دوستیاں، اپنی ذاتی ناراضگی، ایگوز کو نہیں دیکھنا ہوتا، ملک کو چلانے کے لیے پھر ورکنگ ریلیشن شپ آپ کو رکھنا پڑتا ہے. سو یہ جتنا بھی ہم میں سے زیادہ بہتر میرا خیال ہے مالک بیٹھے ہوئے ہیں جن کا یہ تجربہ ہے کہ ایڈمنسٹریٹو پوزیشنز کو انہوں نے بہتر ہینڈل کیا ہو کہ بعض دفعہ آرگنائزیشن کے اندر بہت سے لوگوں کو ایک اس میں کہتے ہیں آپ نہیں پسند ہوتے، بہت ساروں کو آپ نہیں پسند کرتے، بٹ یو ہیو ٹو ٹیک دیم along. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے کیا وہ مکمل طور پہ اپنے وزن کے اوپر کھڑی ہے، یا جو پہلے 3 سال میں جو اپوزیشن بھی بار بار کہتی تھی کہ ان کا اب سہارا ہے، بیساکھیاں ہیں، وہ بیساکھیاں ہیں ہٹ گئی ہیں، کچھ ایسا جو افیکٹ آ رہا تھا کہ شاید وہ ہٹنے لگی ہیں، ابھی کیا ہے سچویشن؟ دیکھیے پہلی تو 2 باتیں. ایک بات تو یہ کہ میں ایگری نہیں کرتا کہ یہ ہم ہر میں کیڑے باز ہیں نا، ہم بہت کیڑے باز، بہت نیگیٹو، بہت عجیب و غریب. اچھا یہ کیوں آج کیوں ہے؟ یہ سوال ضرور پوچھنا چاہیے کہ 3.5 سال آپ نے اس سے پہلے آپ کو یاد کیا نہیں آیا؟ تو 3.5 سال پہلے آپ یہ کام کر لیتے، لیکن کر دیا، مان لیا. دوسری بات میں دونوں میرے بڑے ہیں، دونوں استاد مکرم ہیں. دوسری بات میں مجھے پلیز اب آ جائیں 1 پیج پہ، مار لیں نا، ہمیں مار رہے ہیں، پہلے بھی مار رہے ہیں، بعد میں بھی ماریں گے. 1 پیج دنیا بھر میں کوئی بھی بتائیں جو ان پٹ اسٹیبلشمنٹ کرنا لیتا ہو. یہ نہیں کرنا چاہیے کہ پولیٹیکل ہونے چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے حکومتیں بدلنی چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے متوازی نظام بھی تو چلتے رہے نا نہیں، لیکن نہیں. اچھا حکومت کا لیے سب سے بڑا چیلنج حکومت خود ہے. جیسے محمد مالک صاحب نے کہا کہ جب آئے تو پتہ چلا ہوم ورک نہیں تھا، پھر رائٹ پیپل فار رائٹ جاب نہ لگ سکا، پھر وعدے دعوے نعروں پر ہوائی فائرنگ نکلی، پھر اس کے بعد مہنگائی، بے روزگاری، غربت، پھر IMF سے شرمناک معاہدہ، پھر ان کی نااہلیاں، مس مینجمنٹ، بیڈ گورننس، بیڈ پرفارمنس، پھر انہوں نے کیا اس کے بعد ایک بحران بلا امتیاز احتساب نہ ہو سکا. پھر اس کے بعد ریفارمز جو ان کا سب سے بڑا وعدہ تھا. میاں محمد سومرو صاحب کا تو میں سوچ رہا ہوں کہ کیا انہوں نے، تو کسی نے ایک ادارہ، ریلوے مزید تباہ ہو گیا، اسٹیل مل ویسے کی ویسے بند، PIA پہ خودکش حملہ. تو اس طرح سارے کے سارے تو حکومت کے لیے اپوزیشن کوئی چیلنج ہے، اپوزیشن نکمے پن میں انتہا اپنے چیلنج ہے خود اپنے لیے. ایک اور بات، شہباز صاحب نہیں آئے یہ منی بل والے اجلاس میں جس دن یہ ٹیبل ہو رہا تھا، بائی دا وے انہوں نے نہیں لیڈ کیا یہ، حالانکہ اتنا امپورٹنٹ یہ دن تھا. آپ ٹف ٹائم دیں اپوزیشن کو، لیکن خواجہ آصف میں دیکھ رہی ہوں وہ مجھے ایک بات بتائیں، ویسے ہمارے ہم سارے اس پہ بات کر رہے ہیں، اپوزیشن کیوں بچانے کی کوشش کرے عوام کو؟ وہ تو نہیں چاہیے. اگر عمران خان صاحب ان کا کام آسان کر رہے ہیں، ان کے لیے 360 بلین روپیز کے ٹیکسز کی کنسیشن واپس لے رہے ہیں، وہ پیٹرول گیس کی قیمتیں روز بڑھا رہے ہیں، بجلی کی قیمتیں روز بڑھا رہے ہیں، ڈالر 180 سے اوپر لے گئے، یہ تو ان کے الیکشن کمپین کون کر رہے ہیں؟ عمران خان کر رہے ہیں. وہ کیوں روکنے کی کوشش کریں اس عوام کے لیے جو عمران خان صاحب گرومیس میں کھڑی ہوئی ہے؟ یہ سوٹ کرتا ہے اپوزیشن کو. اگر میں پولیٹیشین ہوں، اگر میں اپنے آپ کو 1 منٹ کے لیے رکھوں وہاں پہ کہ میں ہاؤس میں بیٹھا ہوں اور میں اپوزیشن میں بیٹھا ہوں، اور میں تو ایسے اقدامات کو ان کو انکریج کروں گا کہ بھائی صاحب ان کو اٹھاؤ اور کریں جناب، اور چک کے رکھیں. انہیں تو بالکل نہیں کرنا چاہیے عوام کے لیے. عوام جانے اور خان صاحب جانے، وہ آ کے یہاں پہ رولے ڈالیں. آج عمران خان صاحب کو روکنے کی کوشش کریں، بل نہ ہونے دیں، بلا اور مہنگائی نیچے آ جائے، تو مجھے پتہ کس کو فائدہ ہے اس کا؟ اپوزیشن کو فائدہ ہے اس کا؟ نہیں ہوگا. پھر لوگ کہیں گے جناب یہ دیکھیں ہمارا درد کہاں ہے، دل کہاں ہے، فلاں کا ہے. یہ سیاست بڑی برہم چیز ہوتی ہے. یہ چیز ان کو سوٹ کرتا ہے کہ عمران خان صاحب 180 نہیں، یہ 200 کا ڈالر چھوڑ کے جائیں. نمبر 1. نمبر 2، اگر آج کو حکومت نہیں آتی ہے 3-6 مہینے بعد، وٹ ایور سپوز نئے الیکشن ہوتے ہیں اس سال یا اگلے سال، تو یہ چیزیں جو مشکل کام ہے، یہ اگر نواز شریف صاحب بھی ہوتے انہیں بھی کرنے پڑتے. یہ ماضی میں یہ کرتے بھی رہے ہیں، IMF سے انہوں نے بھی پیکیجز لیے ہیں، یہ پیپلز پارٹی نے بھی پیکیجز لیے ہیں، سب نے لیے ہیں. تو یہ چاہیں گے کہ یہ مشکل کام، یہ جو اٹانومی ہونی ہے اسٹیٹ بینک کی ہونی ہے، یہ آپ کی یہاں پہ نیشنل سیکورٹی کے مسئلے آ رہے ہیں، اکنامک کے آ رہے ہیں، آپ کے 360 ارب روپے کے مسائل ہیں، آپ کے اس کے ٹیکسز کے، یہ سارا مشکل کام جو ہے نا، یہ سارا عمران خان صاحب کر کے جائیں. اور کل کو ہم ہیں کہ جیسے عمران خان صاحب ان کے کھاتے میں ڈال کے چل رہے ہیں نا، ہم ان کا آ کے اس میں بتائیں گے انپاپولر ڈیسیژن خان صاحب کو کریں، ان کو کرنے کے لیے سوٹ کرتے ہیں. اور الیکشن کے اتنے پاس تو اچھی باتیں مزید کریں تاکہ ووٹ جب لینا ہے تو پھر اس کا ہم کیپٹلائز کریں. اور یہ اس کا امپیکٹ ہم نے وہاں پہ KP میں دیکھا ہے. مطلب اس وقت کیبنٹ میں کیا ہو رہا ہے، بڑی مزے کی چیز ہے. اب کیبنٹ میں 2-4 لوگوں سے بات ہوئی ہے، سب سے زیادہ رولا پتہ کس نے ڈالا ہوا ہے ان پہ سٹیپس پہ جو لیا جا رہا ہے؟ سب سے زیادہ رولا KP والوں نے ڈالا ہوا ہے. انہوں نے کہا اب ہمارے وہاں مہنگائی کی وجہ سے پہلے الیکشن
ہار گئے. آپ نے دوسری فیز وہاں پہ کرنے, زیادہ بیس جو ووٹر بیسڈ ہے وہ تو کے پی کا آپ کا بیسڈ ہے, زیادہ ان کی پرچیزنگ پاور جو ہے وہ کے پی کی کمپیریٹیولی اتنی زیادہ اچھی بھی شاید نہیں ہے. اس کے مقابلے پنجاب سے آپ کو کوئی آواز سننے میں آئی ہے کسی وزیر کی؟ وہ نہیں بولے, ایون کیبنٹ میں بھی نہیں بول رہے. آپ اس میں سندھ میں دیکھ لیں, سندھ کے وزیر بھی نہیں بول رہے. ریزن کیا ہے؟ جو آپ کے پنجاب کے وزیر بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں کل کو رہے نہ رہے انہیں کوئی فرق نہیں پڑا. خسرو بختیار پہلے عمران خان صاحب کی وجہ سے جیت کر آیا ہے, یہ طارق بشیر چیمہ جو ہے عمران خان صاحب کی وجہ سے جیت کر آیا ہے. دیکھیں پی ٹی آئی کے اپنے بھی تو ایک سائزبل ووٹ ہے نا, ان کے اپنے جو اوریجنل جنہوں نے پی ٹی آئی سے ہی سیاست کرنی ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہے. پنجاب میں حالت ہے, انہوں نے کسی نے کوئی بات کی ہے وہاں سے؟ ابھی کھاد کا مسئلہ دیکھ رہا, ہو سکتا ہے عام آدمی کو اس کی سمجھ نہیں ہے شہر میں بیٹھنے والے لوگوں کو, کہ کھاد کی بوری 10,000 روپے تک لے گئے ہیں, یوریا لے کر گئے ہیں, ڈی اے پی لے کر گئے ہیں, 3,000 کی بوریاں, 2,500 کی بوریاں, جو آپ کو پہلے کچھ عرصہ پہلے 5-6,000 کی بوری مل رہی تھی, اب بلیک میں آپ کو 10,000 ملنے کی تیاری ہے. آپ کو اس کا نقصان کیا ہوگا کہ گندم کی آپ کی اگلے سال بحران آئے گا, ابھی بحران آئے گا. 10 ارب ڈالر جن ڈالروں کے لیے یہ غلامی کی باتیں کر رہے ہیں, انہوں نے ڈیلیں سائن کی ہیں, ان لوگوں کو ان سے پوچھنا چاہیے 10 ارب ڈالر کی ایک سال میں آ کے اس کی اگر کہ شرم ہی نہیں آتی, خود کو کہتے ہو کہ ہم یہاں زرعی ملک ہیں. انہوں نے گندم, انہوں نے چینی, انہوں نے دالیں, انہوں نے اس کے بعد کاٹن, 10 بلین ڈالر کی ایک سال میں خان صاحب ان کمپنی نے منگوائی ہیں جو اس ملک میں 2 سال پہلے وہاں پہ وافر تھے. اب 10 ارب ڈالر آپ نے غیر ملک کے کسانوں کو دے کے, لون لے کے, قرضے لے کے ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں, تو پھر ڈالر تو آپ چلے یہ تو ہم نے وہ باتیں کر لی نا جو پی ٹی آئی گاٹ اٹ رانگ, رائٹ. بھٹی صاحب کچھ ایک چیز تو ہوگی نا جو ان کی کریڈٹ پہ, اب کیونکہ آگے انہوں نے الیکشن میں بھی جانا ہے, کوئی ایک کام آپ کہیں, یا ایک سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے, میں تو چلو بہت ہی اس کو ماڈسٹلی پوچھ رہی ہوں, جو انہوں نے ٹھیک بھی کیا, کہتے کہ جی ان چیزوں پہ فوکس کیا, یہ ٹھیک کیا, یہ سیکٹر میں ٹھیک کر دیا. بڑا ویسے دونوں سے زیادہ ٹف کوسچن. ہاں میں نے آپ سے آپ کے لیے سوچ کے رکھا ہوا تھا پروگرام کے شروع میں کہ یہ سوال آپ سے پوچھوں گی. کیڑے ڈالے انہوں نے, اب میں ایک ایک کر کے نکالوں تو نہیں, پر یہ لوگ لیکن آپ کے ویژن کو سلام, آپ کو پتا تھا کہ قابل آدمی بیٹھا ہے, یہی اس کا جواب دے گا. سوال آپ کے لیے اسپیشلی ڈھونڈا تو میں آپ کی مہربانی, آپ نے ایک شمع محفل میرے آگے رکھی. تو اب بات یہ ہے کہ مجھے جو یاد آ رہے ہیں وہ سن لیجئے. اس ہیلتھ کارڈ ادھر یہ پرانا لانچ تھا, نیا لانچ تھا, کسی غریب کو کچھ نہ کچھ فائدہ تو ہوگا. بڑی مہنگی دوائیاں ہو گئی ہیں, بلیو می, میں اس پروسیس سے گزرا ہوں. اللہ نے مجھے سب کچھ دیا ہے, اللہ نے مجھے سب کچھ دیا ہے, لیکن اس کے باوجود باں ہو جاتی ہے. جب اچھا ہیلتھ کارڈ ہو گیا, احساس پروگرام میں ڈالے انہوں نے پیسے اور ڈالے. پارٹی کا تھا, اس کو میں کہہ رہا ہوں جیسے بھی اب یہ کنٹینیو رکھا, ورنہ تو آ کے لوگ تختی ہی ہٹا دیتے ہیں. اچھا تیسری بات یہ ہے کہ ایکشن کوئی نہیں ہوا, مجرم نہیں پکڑے گئے. رپورٹیں پبلک کی کہ یہ پتہ چلا نا, حکومت نے اپنے بھی اس میں لوگ شامل تھے, یہ وغیرہ بھی سارے تھے, پبلک کی سیکنڈ سٹیپ نہیں ہوا, وہ ہم بھی رو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ یقین کریں, میں حالانکہ بڑا دل کر رہا ہے کہ کوئی اور گورے نایاب ڈھونڈوں, مجھے کوئی اور مل نہیں رہا, کچھ بھی نہیں باقی. یہ انفارچونیٹلی جو بڑے وعدے تھے ریفارمز کا, احتساب کا, جیسے کسان کا جو ابھی بتا رہے ہیں ٹیوب ویل پہ جو سبسڈی اس کو بجلی کے بل پہ ملتی تھی وہ ختم کر دی. انہوں نے یوریا اور ڈی اے پی کا تو بتایا نا, جو 1,700 کی تھی وہ 4,000 کی ہو گئی, جو 3,300 کی تھی وہ 10,000 کی ہو گئی. بیج مہنگے ہو گئے. اس کے علاوہ کیا اس کو کہتے ہیں کہ عام آدمی کا یہ حال ہے کہ 500 بل ہوتا ہے اور 1,500 فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز. جی وہ ہمارے بلوں میں بھی لگتے ہیں, وہ ہوتے ہیں, تو وہ ہوتے ہیں فیول ایڈجسٹمنٹ اوریجنل بل سے زیادہ کچھ. اور عمران خان صاحب یہ آپ نے 3 چیزیں جو ہیں آپ نے ڈھونڈ کے, اور ایک اور جو رؤف بھائی بھی اس کا اکثر ذکر کرتے ہیں, وہ ہے ان کا مسلسل کیبنٹ کا اجلاس اور ڈسکشن اور چیزیں اور فلانا, یہ اس سے نکلنا, ہر چیز کو ڈسکس کرنا, ہر چیز کو لانا. بہت سارے دھڑے ہوتے ہیں, لڑتے ہیں, مرتے ہیں, لیکن کچھ نہ کچھ سامنے آتے ہیں. اور عمران خان صاحب کا آخری خان صاحب کا جو ہر بدھ کو وہ اسمبلی آتے ہیں, وہ بھی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. چلے ٹھیک ہے, بریک پہ جائیں گے, اس کے بعد جب ہم واپس آتے ہیں اپوزیشن لے کے آئے, کیونکہ اس دفعہ انہوں نے ویسے بہت زیادہ ایک نوائز کریٹ کی, اپنی جگہ بھی کریٹ کی, اسپیس بھی کریٹ کی, لیکن وہ اگلے آنے والے جو الیکشن کے اندر وہ ایک خواب دیکھ رہے ہیں کہ بھائی خان صاحب جائیں گے اور وہی واپس آ رہے ہیں. کیا یہ ہونے جا رہا ہے؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک. حکومت جو ہے وہ کہاں پہ کھڑی ہے, اس نے کوئی جو اچھے کام کیے ہیں ان کی بھی بھٹی صاحب نے بریک پہ جانے سے پہلے نشاندہی کی تھی, لیکن اب اپوزیشن جو ہے اس کے پلے اس وقت کیا ہے؟ کیونکہ پی ایم ایل این تو باقاعدہ اگر آپ ان سے بات کریں تو وہ کہہ رہے ہیں جی ارلی الیکشن ہوگا, عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے وہ سسٹین نہیں کر سکتی, اور اگلے الیکشن میں تو کبھی ان کے واپس آنے کا چانس ہی. مالک صاحب, پی ایم ایل این اگر آپ ان سے بات کریں, آپ مجھ سے زیادہ بہتر کنیکٹڈ ہے, وہ کہتے ہیں جی کہ الیکشن جلدی ہوگا, اور وہ تو 6 مہینے کی بھی بلکہ ٹائم لائن دیتے ہیں کہ بس ہو جائے گا الیکشن, یہ چل نہیں سکتا زیادہ نظام. یہ خواہش ہے, خبر ہے, یا ایسی پوزیشننگ ہے؟ دیکھیں دونوں ہی ہیں. پی ڈی ایم چلا,
PDM को बड़ा हाई पिच पे इन्होंने शुरू किया, फेमस स्पीचेस हो गई गुजरांवाला से लेके आगे 2-3 फलाने जर्नैल का नाम, फलाने DJI का नाम, सब कुछ हेवी आर्टिलरी ने फायर कर दी, वो प्रेशर नहीं बना। लेकिन क्योंकि वो सबसे बड़ी बात तो ये है कि जितनी ये तीनों बड़ी जमातें हैं ये अपनी पर्सनल पॉलिटिक्स पे ज़्यादा फंसी हुई थी। जरदारी साहब के अपने केसेस थे, ही वांटेड रिलीफ ओवर देयर, मियाँ साहब वगैरह के अपने केसेस हैं, कन्विक्शंस हुई हुई केसेस हैं, उनकी हर चीज़ आके पर्सनल पॉलिटिक्स की डील मेकिंग पे आके फंसी हुई थी। फिर दूसरा उनका बहस चलती रही कि जी जो उनकी फैमिली रिफ्ट है, सक्सेशन क्या है, सक्सेशन विरासत की झगड़ा चलता रहा। अब जो लेटेस्ट इत्तलाएं ये हैं कि अगरचे कि शायद इन्होंने उनके जो क्लोज सर्कल्स हैं वो तो क्लेम करते हैं कि जी हमने कन्वे भी कर दिया है कि शहबाज शरीफ आगे होंगे, और जब राना सनाउल्लाह साहब ये स्टेटमेंट दें कि अगर मरियम की कन्विक्शंस ख़त्म भी हो गई तब भी शहबाज शरीफ होंगे, तो बड़ी इंटरेस्टिंग ये डेवलपमेंट है। ये बहस शुरू हुई जब शायद खाकान अब्बासी साहब जो ओपन क्रिटिक थे, उम्मीदवार भी नजर आते हैं, उन्होंने ही बातें की। तो ये एक चीज़ हो गई है। जो बहस हम सुन रहे हैं वो ये है कि जी ये चाहते हैं कि हम सपोर्ट करेंगे कोई भी मूव, अगर इमरान खान को नो कॉन्फिडेंस होता है, कुछ भी होता है, लेकिन इस शर्त पे कि आप इलेक्शंस विद इन 3 months करवाएं। और बात ये सुनते हैं हम कि जी दूसरी साइड का ये है कि नहीं, जो भी टर्म गवर्नमेंट बने, अगर इमरान की गवर्नमेंट गिरा पाते हैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, जो इनका ख्याल है कि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल हो जाए या थोड़ी सी प्रोएक्टिव हो जाए तो एलआई साइड पे हो जाएंगे, 2-4 आज़ाद हुई तो आप जाएंगे, दैट इज नॉट न्यूमेरिकली दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम। तो वो चाहते हैं 1.5 साल, ये कहते हैं इनका ख्याल है कि अगर 3-4 महीने में इलेक्शन हो तो फिर हम उस मोमेंटम को गेन करेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि अगर एस्टैब्लिशमेंट ऐसी चीज करनी चाहेगी तो वो इनको इतना पावरफुल भी लगा के क्यों अपने सर पे बिठाएगी कि फौरन इनको कहाँ जेलें और कहाँ सडनली आप स्वीप दे के पावर दे दे, तो ये एक नई फिरौनियत आएगी। बिकॉज ये भी जब गवर्नमेंट में होते हैं तो माशाल्लाह ये भी बिल्कुल जी, ये तो मतलब नहीं भी होते तो आप इनके मुखातिब जिस तरीके से होते हैं मीडिया से देखते हैं। जो रऊफ बात कर रहे थे, मेरी भी कल परसों ही काफी मैं सीनियर लीडर्स के साथ बैठा हुआ था, तो उन्होंने कहा यार अगर हमारी कोई अरेंजमेंट नहीं बनती फिर तो हमें बड़ा सूट करता है कि ये और गवर्नमेंट गंदी हो और लोगों में अनपॉपुलर हो। अब ये जब मिनी बजट का इम्पैक्ट आएगा, ये बड़ा सीरियस इम्पैक्ट है, छोटा इम्पैक्ट नहीं है। और जो गवर्नमेंट बात करती है कि जी हम में से इतने बिलियन हम वापस डायरेक्ट सब्सिडी में दे के वापस कर देंगे, जो प्राइसेस ऊपर जाती हैं वो दुकानदार से नीचे नहीं लाता। बिल्कुल, तो इसलिए वो सर्टेन बिजनेस वेस्टेड इंटरेस्ट को तो शायद उनकी प्रॉफिटेबिलिटी लाइन बेहतर हो जाए, लेकिन आम आदमी को जो रगड़ा लड़ना है वो रिवाइंड पे नहीं जाना, वो फास्ट फॉरवर्ड पे जाएगा। सो वो इसका इलेक्शन में फिर ट्रांसलेट भी होगा भी, जो ज़िमनी इंतखाब, सॉरी ये जो बल्दियाती इंतखाब होने हैं, इससे काफी खौफजदा है गवर्नमेंट। पंजाब में तो देखें वो कराते हैं कि नहीं कराते, लेकिन क्लासेस अब बड़ा इंटरेस्टिंग बयान दिया। सिर्फ एक चीज बयान कर दूं, देखिए जब तक इमरान को जब तक इमरान खान स्टिक करेंगे एक नाअहल वजीर आला पंजाब के साथ, एक उतने ही नाअहल जो से केपी के वजीर आला हैं, ये टॉप डॉग्स हैं। बट दैट शिप हैज सेल्ड मालिक साहब। अब चौथे साल में कैसे नया वजीर आला पंजाब लेके आएंगे नंबर मैनेज थोड़ा सा आपने डूबे। देखिए एक चीज तो याद रखिए, जो भी वजीर आजम बनता है अपनी पॉपुलैरिटी की हाइट पे होता है तो वजीर आजम बनता है, उसके बाद पॉपुलैरिटी ने नीचे जाना है। जो अक्लमंदी है कि आप कितनी स्लोली अपनी रखते हैं। केपी में तो ले भी आए, पंजाब बड़ा मुश्किल है मैनेज करना नंबर इन लोगों के लिए। लेकिन क्लास साहब, शेख साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग बयान दिया, वही इन्हीं के तबसरे को आगे बढ़ाते हुए कि 20-20 साल की पॉलिसियां बनती, ये नहीं होता कि जी आज यूपी पॉलिसी ये है तो फिर 5 साल बाद तब्दील हो जाएगी। सो ये जो ख्वाब देख रहे हैं PMLN या जो इस तरह का इंप्रेशन या पोजीशनिंग कर रहे हैं कि जी हम सेट है हमारी इनके साथ, ये सेट है इनके मामलात, और क्या इतनी आसान होगा इनका वापस आना? एस्टैब्लिशमेंट 20 साल की पॉलिसी नहीं बनाती, यकीन माने नहीं बनाती। तो दूसरे से भी इंतहाई पोस्चरिंग हो रही है। अब शेख साहब चले गए एलीट ये क्लास में, इतनी अनपॉपुलैरिटी के साथ जो बात उन्होंने की, मालिक ने की है ना, बड़ी अहम किताब है, इन्होंने सारी बात की है कि आपको दुनिया भर के एस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो भी उस वक्त आके डिक्टेटर के साथ खड़ी होती है जब वो पॉपुलर हो। ये पाकिस्तान में देख लें, अयूब खान के साथ कैनेडी खड़े थे, या उसके बाद हमने देखा जिया साहब के साथ रेगन एंड कंपनी खड़े थे, या जनाब मुशर्रफ के साथ बुश खड़े थे, उस वक्त तक खड़े थे ना, जब तक वो अपनी आवाम को हैंडल कर रहे थे, पॉपुलर थे, ठीक है जी किए जाओ। लेकिन जो ही उन्हें पता चलता है कि ये अब अपनी पॉपुलैरिटी वीक हो रही है, जल्द से जुलूस हो रहे हैं, वो भी अपने हाथ खींच लेते हैं। सेम पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर के साथ करती है। जब तक आप उनका सौदा सेल कर सकते हैं, उनको बेच सकते हैं, उनकी आके बातें, पॉलिसी, सिक्योरिटी, व्हाटएवर जो भी उनके मसले मसाइल हैं, उनको सेल कर सकते हैं कामयाबी से दुनिया में या पाकिस्तान में, तो आप डार्लिंग हैं। जब यहीं पे आपने अपने पैरों पे खड़ा होने की कोशिश करते हैं, अपने आप को खुद आके वजीर आजम समझना शुरू कर देते हैं, तो फिर मेरा ख्याल है उसके बाद प्रॉब्लम होते हैं। और इमरान खान साहब का जो
وہ کہتے ہیں ہر ایک بندے کا ٹریجک فلاح ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ٹریجک فلاح تو ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی چیز ایسی بلنڈر تو ہم زندگی میں مارتے ہیں. جو 20 نومبر والا پچھلے سال انہوں نے کیا ہے, اس کے بعد جس کی کسی کو سمجھ نہیں آئی, انہیں بھی احساس ہو گیا ہوگا کسی کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیوں کیا, وہ جس بچے کے لیے ہم نے اتنا کچھ کیا تھا, ہم نے نواز شریف کو بھی دشمن بنایا, زرداریان کمپنی سے ہم نے باتیں بھی سنی, ہمارے خلاف تقریریں بھی ہوئی, سب کچھ ہوئی, انہوں نے ہمارے 6 اکتوبر کے. ٹھیک ہے, سو آپ کے نزدیک بھی یہ بڑا مشکل ہو جائے گا اس وقت کہ بھئی آپ پی ایم ایل این کو جتنے محنت سے مشقت سے اس طرح اس مقام تک پہنچایا وہ ریورس ہو جائے اور واپس آ جائے. عمران خان صاحب نے اپنی محنت سے ان کو دوبارہ ریوائیو کیا. میں تو پہلے بھی خان صاحب نے ریوائیو کیا. 20 سالوں میں انہوں نے جو ان کو ڈسٹرائے کیا تھا خان صاحب نے, اور اس کو وزیر اعظم بننے تھے, وہ جلدی کھڑے ہو گئے. مہینوں میں انہوں نے ان کو دوبارہ کھڑا بھی کر دیا. بٹی صاحب آپ کے لیے پھر میں نے بڑا یونیک سوال رکھا ہے کہ جیسے اپوزیشن کے مجھے معلوم ہے آپ کی اتنی فیورٹ نہیں ہے پی ایم ایل این پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان سے, لیکن پھر بھی میں آپ سے پوچھوں گی اس پورے سال میں سیاسی طور پہ آپ سمجھتے ہیں کچھ انہوں نے اس طرح کے بریلینٹ سٹروکس کھیلے ہیں کہ خان صاحب بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں, اپوزیشن نے اتنی سپیس گین کر لی ہے, کوئی تو مطلب بڑی ایمان سے میں کوئی اور ذہن میں پوری ایک سجا کے بیٹھا ہوا تھا, کھلا دیے میں نے اس لیے تاکہ آپ اب اپنے یعنی آپ نے سارا اتنا لمبا نوٹ بنایا ہوا سارا خراب ہو گیا, پھر تباہ کر دیا. یعنی اب توڑ دو اس قلم کو. بتائیں سر کچھ اپوزیشن. اچھا ایک اور بھی ہے بڑی, یعنی جب بھی بھٹی کوئی اچھی بات کرنے لگے نا تو ارد گرد ببو برال بن جاتے ہیں تاکہ اس کا امپیکٹ ہی ختم ہو, لیکن لوگ جانتے ہیں. نہیں تو بتائیں نا اپوزیشن کی سیاست میں کوئی تو آپ کہیں گے نا کہ یہ دیکھیں ان کی اسمارٹنس ہے, یہ اسمارٹ اپروچ ہے, یہ اسمارٹ اسٹریٹجی ہے, کچھ تو ہوگا. ایک تو دیکھیں جی یہ کیا سب سے کم اگر فگرز وائز دیکھیں تو یوسف رضا گیلانی کا سینیٹر بننا یہ ان کا ایک بڑی اچیومنٹ تھی ایک طرح کی. لیکن اگر آپ یہ جو ہوا کی باتیں ہیں, ذرائع کی باتیں ہیں, جو افواہیں ہیں یا جو بیک ڈور باتیں ہیں, اس میں تو اپوزیشن اپنے تمام تر نکمے پروگرام کے باوجود, اپنی تمام تر نائلیوں کے باوجود, لیکن عمران خان صاحب چونکہ سرپٹ بھاگ رہے تھے نائلی کے گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے, تو اپوزیشن روف کلاسز صاحب کا ایک فکرہ ہے کہ 20 سال میں یہ کھڑی نہیں ہو سکتی تھی, اتنی کمپرومائز اپوزیشن. یہ 20 مہینے میں کھڑی ہوگی, 13 ضمنی انتخاب جیتے, اس کے بعد کے پی کے میں عمران خان کو اپنے گڑھ اور گھر میں ہرایا. یہ ان کی پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے جس طرح سپیس بنائی ہے الیکٹورل پالیٹکس, اور وہ تو ابھی آ کے انٹری ماری نا, اور بڑی انہوں نے اس میں انٹری ماری, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے جس مستقل مزاجی سالیں کہ دونوں پارٹیوں نے ڈچ کیا, دونوں نے مولانا صاحب کو اٹھا کے وہاں پہ, مولانا صاحب نے کہا کہ میں تو تھک گیا پیچھے نس کے, اور یہ بھی مولانا صاحب نے کہا کہ محنت میں کرتا ہوں اور وہ کیا چوری کوئی اور کھا جاتا ہے. تو اس کے باوجود پی ڈی ایم کا اکٹھا ہونا, پھر اس کے باوجود آپ دیکھیں نا کتنی خوبیاں گنوا دی آپ اپوزیشن کی. اب ہاں آج اپوزیشن والوں سن لو ظالموں سن لو, آپ کا یہ کلپ بہت وائرل ہونے والا ہے, پی ایم ایل این کے سوشل میڈیا پیجز پہ لگے گا جا کے, بھٹی صاحب یہ باتیں کر رہے ہیں. پلیز ان کو نہ بتائیں. میں کیا بتا رہے, انہوں نے خود لگانے. لائٹر نوٹ بھٹی صاحب کو پتہ چل گیا کہ ہوا دوسری سائڈ پہ چل پڑے گی. دیکھا میں نے کیا کہا تھا, خواتین حضرات ببو برال بن جائیں گے, میرا سارا امپیکٹ ختم ہو جائے. زندہ باد. لیکن 3.5 سال کے بعد میں نے خوبیوں کی, اگر بھٹی صاحب اپوزیشن کے حق میں بولنا شروع کر رہے ہیں, اس سے دیکھ لیں کہ ہوا. اچھا یہ اب اسی کلپ میں یہ بھی آ جائے گا, یعنی اپنا بھی شامل کر لیے اس کے. اچھا بھائی بھٹی صاحب آپ بہت وائرل ہونے والے ہیں آپ اس پروگرام کے بعد. دیکھیے اور پھر اب کامیابی مولانا صاحب, اس کے بعد کامیابی کیا ہے, فارمولے والے بنانے والے مجھ سے رابطہ کر کے کہتے ہیں فارمولہ بناؤ, کہ اگر بات زرداری صاحب تک پہنچ گئی ہے فارمولے والے بقول ان کے کامیابی. پھر اس کے بعد کامیابی کیا ہے, شہباز شریف صاحب, شاہد خاقان عباسی کا میسج دینا ان کو کہ ساڈا وزیر اعظم شہباز شریف ہے, کلیئرٹی جو آگے پی ایم ایل این میں ان کی کامیابی. پھر اس کے بعد کامیابی کامیابی کیا ہے کہ اپوزیشن کا کہ نواز شریف کو نکال کے باہر لے جانا, اور نواز شریف صاحب کو ادھر ایون فیلڈ میں بٹھا دینا, اور پھر وہاں ملاقاتیں اور جمع تھوڑی. پھر اس کے بعد کامیابی کیا ہے کہ مریم نواز کا اور گڈ کپ کھیلنا اور ان کا بیڈ کپ کھیلنا, اور یہ کامیابی سے کھیلنا, اور اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو ایسے چکمے دینا کہ اچھا یہ ایک گھاگ کھلاڑی ہیں, شاطر کھلاڑی ہیں, یہ اپنے 10% کو 100% بنا کر سیل کر سکتے ہیں, لیکن بہت ساری چیزیں ہیں جو انہوں نے انڈر گراؤنڈ وہ یہ ہر وقت نقب لگاتے رہتے ہیں, ہر وقت کرتے رہتے ہیں, اور ہیں تو وہی نا, یہ کاٹ دیا مولانا صاحب وکی لیکس والے کہ ساڈے والا امریکہ کو ساڈے والا, تو آپ کا پرانا پیار ہے نا, ساڈے والا تک نہیں, 2-3 فکریں سن لیں ورنہ میں ہو جائے گا ایسا. اچھا ساڈے والا تک نام شہباز اب آپ بیلنس کر رہے ہیں ایسے, کیونکہ آپ اتنی تعریفیں کر دی ہیں تو آپ بیلنس کر رہے ہیں کہ بھئی اب تاکہ میرا وہ کلپ وائرل نہ ہو. ایک کو کریڈٹ جاتا ہے جو انہوں نے ایک پرسیپشن بڑا اسٹرانگ بنایا کہ عمران خان کا سروائیول جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے ساتھ ہے, ورنہ آن ہز اون نہیں کر سکتے. یہ پرسیپشن اسٹرانگ کیا. اور دوسری کامیابی یہ ہے کہ اپنے ایشو کو ٹی او آر نہیں بننے دیا. دا فیکٹ کہ تمام چیز میں میاں صاحب مریم وغیرہ اپنی جائیدادوں کے حساب نہیں دیے, جو اصل چیز تھی
सारा इशू बन गया, फोकस चला गया है इमरान खान की गवर्नेंस या मिस गवर्नेंस और वट एवर, ये डिस्पाइट जो अकाउंटेबिलिटी खान साहब ने उनकी मदद भी काफी बहुत मदद ब्रेक से वापस ये आ गए। सारे सिलेक्शन किए लेकिन इमरान खान को उन्होंने सिलेक्टेड बना दिया। चलिए ब्रेक से वापस आके जाएंगे तो अगले 6 महीने के हवाले से गुफ्तगू करेंगे जी कि इसमें क्या होता दिखाई दे रहा है। आप लोग हमारे साथ वेलकम बैक जी। और ब्रेक में भी जो हमने ब्रेक पर जाने से पहले गुफ्तगू की थी उसी के ऊपर बात होती रही है, लेकिन थोड़ा सा ये परसेप्शन मैनेजमेंट जो है ये अपोजिशन की बेहतर रही है या गवर्नमेंट की बेहतर रही? क्योंकि परसेप्शन मैनेजमेंट बड़ा टची पॉइंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का। हर हफ्ते तर्जुमानों के इजलास होते हैं, खान साहब खुद भी चाहते हैं कि भाई आप बताएं, और दूसरी तरफ से अपोजिशन ने भी मैनेजमेंट इस दफा की है, इस दफा किसकी बेहतर रही है? मालिक ने बड़ी अच्छी बात की है, विल गो बाय हिज आर्गुमेंट कि अपोजिशन ने बड़ी कामयाबी से जो उनकी अपनी नाकामियां थी उनको उन्होंने आके विक्ट्रीज के तौर पर पेश किया, और इसमें इमरान खान साहब ने उनको बड़ी सपोर्ट दी है कि वो जो उन पे एक टैग लग गए थे, करप्ट शरीफ फैमिली है, इनके लंदन में इनके बिजनेसेस हैं, इनके फ्लैट्स हैं, इनके पनामा वाला ब्ला ब्ला, वो पीक थी। तो उन्होंने उसको अब आके परसेप्शन को बड़ी हद तक न्यूट्रलाइज किया है, इनकॉम्पिटेंस की तरफ मोड़ दिया वो दूसरी तरफ लेके गए, और उसमें इमरान खान साहब का जो क्रेडिट है माशाल्लाह उन्होंने सारे काम छोड़ दिए। भी आपका काम गवर्नेंस के लिए था, लोगों ने अगर आपको वोट दिए तो इसलिए दिए कि आप उनसे बेहतर हैं। अगर नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब अच्छे होते तो आपको किसने वजीर आजम बनाना था? ये वो डेलिकेट लाइन ही नहीं समझ सके। आज भी कल भी कह रहे थे कि वो तबाह करके बर्बाद, भाई आप शुक्र करें तबाह बर्बाद करके तो आपको मसीहा समझ गए, लेकर इसलिए मौका मिला ना। अगर मैं बहुत अच्छा हूं तो किसने मेरी जगह इनको लेकर आके, इनको भट्टी साहब को लेकर, नंबर 1। दूसरा, जो खान साहब से बेसिक ब्लंडर्स हुए हैं ना, 2000 उनके करीबी लोगों ने उनसे करवाए, या उनका माइंड सेट होगा कि करना है, वो पहले दिन से मीडिया इनका पार्टनर था, नॉट इन क्राइम्स, मतलब एक होता ना हमदर्द था, हमदर्द कह लें। उसी मीडिया की आप बुनियाद पे आप यहाँ तक पहुंचे थे, उन्होंने आपकी अच्छी अच्छी चीजें पेश की। 126 दिन खाली कुर्सी बकौल लोगों को वो दिखे, उनको आपसे पैसे तो नहीं लिए ना, आपने पैसे दिए थे उनको 126 दिन, जब मीडिया लाइव दिखाता रहा है आपको हुकूमतों के बावजूद। नवाज शरीफ साहब तो बिलियंस ऑफ रुपीज दे रहे थे, आप क्या दे रहे थे? आपने उसी ही मीडिया को आते क्राइसिस पैदा किए, लोगों को नौकरी से निकलवाया, चैनल बंद किए, चैनल मालकान को आपने हमदर्दों को नाराज कर दिया। आपने सबसे बड़ा जो यूज हुआ, मैं समझता हूँ सबसे अगर बिग ब्लंडर मुझसे पूछें, इमरान खान साहब का पहले दिन से आके अपने 2-4 करीबी और 1-2 पिंडी वाले लोग भी उसमें शामिल थे, उनके साथ बैठ के आपने मीडिया स्ट्रेटेजी बनाई। आपने उसके बाद मीडिया को कहा इसका मक्कू ठप्पे और इनमें क्राइसिस पैदा करें और इनको बंदे का पुत्र बनेगा। आप लोग समझते क्या है? वही मीडिया ने अपनी जान बचाने के लिए उन्होंने अपोजिशन को खड़ा किया, उन्होंने पीडीएम को खड़ा किया, उनके जलसे जुलूस, उनके बंदे वगैरह, वो तो वैसे भी दिखाते हैं, अगर ना भी होता एक होता है टाइम पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही है, दिखाते हैं। आप मुझे 2 मिनट दे दें, भट्टी साहब को 5 मिनट दे दें, और मालिक को 10 मिनट दे दें, ये बड़ा फर्क पड़ता है आर्गुमेंट को पेश करने में। सो बेसिकली आप ये कह रहे हैं जी कि जो मीडिया को खास तौर पे उन्होंने खान साहब ने शुरू में ही अटैक कर दिया। आपने अगर इतने में लड़ना था, आपने अदालतों से भी लड़ना है, पार्लियामेंट से भी लड़ना है, सारे महाज इकट्ठे ना करो, फिर सही सारे महाज इकट्ठे ना खोल, आपने फिर डीजीआई से भी अपनी मर्जी का लगाना है, नोटिफिकेशन भी नहीं मानना, आपने चैलेंज भी करना है, आपने मीडिया का आगे बक्कू ठपना है, तो गवर्नेंस को भी जरा अपनी देख लें। इतनी बड़ी चीज आप भी नहीं है तो फिर साफ जाहिर है फिर ये चीजें आपके साथ होने की। अब मीडिया को बड़ा फ्रेंडली लगते हैं उनको आजकल, मीडिया आगे मां दूसरी तरफ से हमें भी गालियां पड़ी हुई ना, हम जरा लाइन के उस तरफ थे, हमें भी पड़ी हुई है जब वो पीएमएलएन के सोशल मीडिया की तरफ से मैं ये बताऊं, वो भी डिफेंड नहीं करी, पर मैं आपको जनरली बता रही हूँ ये ट्रेंड ही है यार। हमने सफर किया, हमने ज्यादा किया, मरियम नवाज साहिबा का दौर जी, आप तो मालूम, इनका भी हमने देखा है। पीपल्स पार्टी नई नहीं थी उस वक्त, सोशल मीडिया इतना बड़ा नहीं था, मीडिया आपके नजदीक, उसको मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान साहब को जिसने ये लाइन आके लगाई है ना कि लड़ाई शुरू करो मीडिया से, भाई आप इसी मीडिया को साथ लेकर ही आपने बाकी इमरान खान साहब को कोई ये बता सकता है, ये इमरान खान साहब का अपना फैसला है कि इस तरह की जो पॉलिसी लेवल पे उन्होंने स्टेटमेंट्स देनी होती हैं या जो डिसीजंस करने होते हैं, उनको कोई बता सकता है ये बातें कि भाई अब आपने इससे पंगा लेना है या इसके साथ आपने जो है एक वर्किंग रिलेशनशिप बना के रखनी आगे चलने के लिए? नहीं, मेरा ख्याल है वो उनमें ईगो बहुत ज़्यादा है प्राइम मिनिस्टर में, और कुछ चीज़ें उनकी इन डिफायंस ऑफ ट्रेडिशनल विजडम वो ठीक हुए। मुझे याद है जब धरना, जब ये धरने का फैसला हुआ इनका पीटीआई का, इनके जितने सीजन लोग थे सब ने उसकी मुखालफत की जब इस्लामाबाद में आके धरना दिया। ऑल द सीजन पॉलिटिशियन, ही वाज द ओनली वन जो बजिद था कि मैं धरना करूंगा। धरना ने उनके लिए डिविडेंड्स पे की। ये तो लकी मैन, 2-3 उन्होंने इतने बड़े एग्रेसिव कदम लिए जो ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स में लॉजिक नहीं बनती थी, लेकिन उसके उनको डिविडेंड्स मिले। सो नाउ ही फील्स के वो ठीक है। फिर जो एडवाइस को देखिए, फैसलों की जो क्वालिटी होती है वो एडवाइस की क्वालिटी पे डायरेक्टली उसकी प्रोपोर्शनेट होती है। आप इनके इर्द करीबी लोग देखें, आप उनसे अपने घर के मामले की एडवाइस नहीं लेंगे। मैं 22 करोड़ के मुल्क की बात कर रहा हूँ,
جب آپ 3 سالوں کے اندر آپ کے درجنوں کے حساب سے فائنانس منسٹرز، فائنانس سیکرٹریز، چیف منسٹر، چیف سیکرٹریز، آئی جی پولیس اور محکموں کے فیڈرل سیکرٹری ایجوکیشن کوئی 14 چینج ہوئے مجھے پتا چلا. ہاں ایوریج ٹینر نکل رہا ہے 3 سے 4 مہینے. تو آپ کا جو اسٹیٹ کا سسٹم ہے ڈلیوری میکانزم ٹوٹلی کرپلڈ ہے. آپ جو مرضی پلان بنا لیں، جو مرضی کر لیں، اگر آپ ہماری کھال چڑھی ہماری ہڈیوں پہ، اگر ہمارا اسکیلیٹن ٹوٹا ہوا ہے نا تو جتنی مرضی بہترین اسکن ہوگی وی ول ناٹ فنکشن. آپ کا گورننس اسٹرکچر بالکل تباہ ہوا ہے بیکاز آپ کا ڈلیوری میکانزم انہوں نے تباہ کر دیا ہوا. جو مرضی آپ پلان بنا لیں وہ نہیں ڈلیوری ہوگی. سو اس کو ہم کیسے سم اپ کریں بھٹی صاحب؟ اگین ویری انٹیلیجنٹ کوسچن آپ کے لیے. کیونکہ جیسے خان صاحب کہتے تھے جی ٹیم ٹھیک نہ ہو، کپتان ٹھیک ہو تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، یا یہ درست ہے، یا یہ کہ کپتان جو ہے اگر ٹیم ہی ٹھیک نہ ہو تو کپتان کیا کرے؟ دو تین. ایک سب سے پہلے تو جو آپ نے محمد مالک صاحب سے ایک سوال کیا تھا، انفارچونیٹلی اس کا صحیح جواب نہیں دے پائے. میں آپ سے معذرت خواہ ہوں. کوئی بات نہیں. اچھا عمران خان صاحب، بلکہ روف صاحب کو کہوں گا ذرا وہ واقعہ یاد کرا دیں. مائنڈ ہی کر گئے، مائنڈ ہی کر گئے یار. ادھر دیکھیں مائنڈ ہی کر گئے. بچے مذاق نہیں کرتے، مذاق پگلے رلائے گا کیا بس کر. اچھا عمران خان صاحب کے 3 مغالطے ہیں جی جو میری نظر میں. ایک ہے کہ میں صادق اور امین ہوں. میں مان لیا صادق اور امین ہے، لیکن آپ کے ارد گرد صادق امین نہیں ہے. یہ بھی آپ صادق اور امین پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کو بھی ہٹائے. دوسرا ہے مجھے سب پتہ ہے، مغرب مجھے سب پتہ ہے، اسلام مجھے سب پتہ ہے، کھیل مجھے سب پتہ ہے، ہسپتال مجھے سب پتہ ہے، میڈیا مجھے سب پتہ ہے، فوج سے تعلقات مجھے سب پتہ ہے، آسمان مجھے سب پتہ ہے، سائنس مجھے سب پتہ ہے. اس میں وہ بہت ساری کر گئے ہیں وہ جو ہم وہ دہراتے ہیں. تیسرا ہے میرے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. عمران خان صاحب کو یاد رکھنا چاہیے صرف ایچیٹ قبرستان ہی چلے جائیں. بہت سارے لوگ وہاں پڑے ہوئے ہیں جن جو یہ سوچتے تھے کہ ہمارے خلاف ہم ناگزیر ہیں، ہمارے علاوہ کوئی آپشن نہیں. اب آ گئے جو آپ نے کہا کہ کیا ہوا، کپتان بہتر ہوتا ہے یا ٹیم بہتر ہوتی ہے، کیا کمبینیشن ہوتا ہے؟ اب نعرے بدل گئے. اوپر ایک ایماندار ہونے سے کچھ فائدہ نہیں ہے، نیچے بھی ایماندار ہونے چاہیے. اوپر لیڈر سے کوئی فائدہ نہیں، نیچے ٹیم بھی اہل ہونی چاہیے. ان کو ٹیم بھی اچھی نہیں ملی، ان کو ملک بھی اچھا نہیں ملا، ان کو مسائل بھی اچھے نہیں ملے، اپوزیشن بھی اچھی نہیں ملے، میڈیا بھی اچھا نہیں ملا، اور ان کو یہ ملک قوم بھی اچھی نہیں ملی. تو لہٰذا عمران خان صاحب ایک اکیلے گھرے ہوئے، رضیہ گنڈوں میں گر گئی ہے. تو جو اس لیے بیسک چیز یہ ہے عمران خان صاحب سے کہنا کہ یہ آپ کی ایک، اب آپ نے اگر یہ سال اگلا بھی اسی طرح گزر گیا تو سر ہم جنید صفدر صاحب کے بھی جوتے سیدھے کریں گے انشاءاللہ آپ کی وجہ سے. اور خوش رہیں. کہنا چاہیے تھا اگر انہوں نے کہ ایک محاورہ بولا رضیہ گنڈوں میں پھنس گئے، اور اگر وہ کہتے ہیں رضیہ خود مرضی سے مرضی کے گنڈوں میں پھنس گئے تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ میں ایک بات بتا دیں گورنمنٹ کو، میرا فیوریٹ جملہ میں لکھتا بھی ہوں. عمران خان کو یاد رکھنا ہوگا کہ گورنمنٹس لوز الیکشنز، اپوزیشنز ڈونٹ ون الیکشنز. اپوزیشنز الیکشنز نہیں جیتتی، گورنمنٹس ہارتی ہیں. اس لیے ایز لانگ ان کو یہ سمجھ آ جائے کہ گورنمنٹس الیکشن کیوں ہارتی ہیں تو پھر ان کا فیوچر ہوگا. یہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میں اپوزیشن، یہ بڑا سمپل سی لائن ہے اور ڈلیوری دیں گے کام ہوگا. سمپل سی بات ہے جی، گورننس اور صرف گورننس. بہت شکریہ آپ تینوں کا. ہم نے کوئی کہ اپوزیشن کی جو اس سال میں کامیابیاں ہیں یا جو ناکامیاں ہیں ان پہ بات کریں، حکومت کی کیا کامیابیاں ہیں، کون سی اسٹریٹجیز تھی جو غلط ہوئی، اس پہ بات کریں. آپ سب کو نیا سال مبارک ہو. اگلے سال آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.